السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مرادآبادی آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ آقا کریم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر انور سے دفن کے 3 دن کے بعد ایک آواز آئی تھی۔ آئیے وہ آواز کیا تھی؟ پورا واقعہ حجت اللہ علی العالمین کے حوالے سے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ درود پاک پڑھیں صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب ہم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دفن مبارک سے فارغ ہوئے تو 3 دن کے بعد ایک اعرابی قبر انور پر حاضر ہوئے اور قبر انور کے سامنے گر کر قبر انور کی خاک اپنے سر پر ڈالنے لگے اور پھر کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جو کچھ آپ نے فرمایا ہم نے سنا اور آپ کی زبانی ہم نے قرآن کی یہ آیت بھی سنی، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، یعنی جو لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں وہ آپ کے پاس حاضر ہوں۔ بس اے اللہ کے رسول، میں اپنی جان پر ظلم کر بیٹھا ہوں اور اب گناہوں کی معافی کے لیے آپ کے پاس آ پہنچا ہوں۔ اعرابی نے یہ کہا تو قبر انور سے آواز آئی، جاؤ اللہ نے تمہیں بخش دیا۔ حضرات، ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دربار رحمت وصال شریف کے بعد بھی بدستور لگا ہوا ہے، اور حضور اپنے وصال شریف کے بعد بھی گناہگاروں کے لیے ذریعہ نجات اور منبع فیوز و برکات ہیں، اور آج بھی ہم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بدستور محتاج ہیں۔ ہم اہل سنن کا عقیدہ ہے واللہ، منافق جہنم کا کندہ ہے واللہ، جو مردہ کہے گا وہ مردہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملوں گا اگلے واقعے کے ساتھ۔ السلام علیکم۔